एलियाना अपनी माँ के सामने परेशान और नाराज थी। वो अपनी आंखों में छुपी बेचैनी के साथ कह रही थी कि वो अपने कजन हसान से शादी नहीं करना चाहती। एलियाना के दिल में हसान के लिए कोई मोहब्बत नहीं थी और उसे हर चीज में खामियां नजर आ रही थी। चाहे वो हसान के लिबास का सलीका हो या बात करने का तरीका, हर चीज उसे बेतरबियत और दही लगती थी। उसके वालिदैन ने भी मोहब्बत से कोशिश की कि वो हसान की खूबियों को देखे। माँ ने प्यार से कहा, बेटी हसान अच्छा लड़का है, तुम्हारा हमसफर बन सकता है, उससे शादी क्यों नहीं करनी। एलियाना ने गुस्से और बेबसी के साथ जवाब दिया, मम्मा वो सब कुछ मैं नहीं चाहती, मैं उसके साथ जिंदगी नहीं गुजार सकती, वो मुझे समझ नहीं आएगा। माँ ने धीरे और मोहब्बत भरे लहजे में कहा, बेटी जिंदगी की राहें सब अपनी मर्जी से नहीं चलती, कभी कभी हमें खानदान और वालिदैन की ख्वाहिशात को समझना पड़ता है। एलियाना ने हिचकिचाते हुए हसान को फोन किया। उसने साफ अल्फाज में कहा कि वो शादी नहीं करना चाहती और बेहतर है कि हसान भी इनकार कर दे। मगर हसान ने कहा कि वो अपने वालिदैन की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकता। एलियाना का दिल इस बात से और टूट गया। उसे लगा कि अब कोई रास्ता नहीं रहा, मगर फिर भी उसने खुद को संभालने की कोशिश की। चंद दिन बाद जब उसे महसूस हुआ कि शादी के फैसले पर कोई तब्दीली नहीं आएगी और उसकी जिंदगी उसी शख्स के साथ जुड़ने वाली है जिससे वो कबूल नहीं करती, एलियाना ने इंतहाई जज्बाती फैसला किया और घर में पड़ी कुछ दुआ की गोलियां खा ली। घर वाले फौरन उसे अस्पताल ले गए। डॉक्टर्स ने मैदे की सफाई की और जान बचाई। मगर यह वाकया उसके और उसके खानदान के लिए खौफनाक झटका था। अस्पताल के बिस्तर पर लेटे हुए एलियाना ने मां के सामने हाथ जोड़े और अपनी बेबसी का इजहार करते हुए कहा, मम्मा मुझ पर रहम करो, मैं उसके साथ नहीं रह सकती, ये जिंदगी मेरी मर्जी के बगैर बनाई गई है। माँ ने एक बार फिर सब्र और मोहब्बत के साथ समझाने की कोशिश की, बेटी हसान पढ़ा लिखा नहीं हो सकता, लेकिन वो नेक और संजीदा है, उसके दिल में मोहब्बत है, तुम्हें शायद ये अब भी समझ नहीं आ रहा, मगर जिंदगी में कभी कभी हम ऐसे लोगों के साथ जुड़ जाते हैं जिन्हें देखकर हम पहचानते हैं कि मोहब्बत बस दिल से आती है, ना कि रुतबे या पढ़ाई से। एलियाना ने अपनी आंखें नीची कर ली। दिल में जज्बात की लहर थी, मगर दिमाग में गुस्सा और नफरत का तूफान। उसकी सोच ये थी कि वो किसी भी कीमत पर उस शख्स के साथ जिंदगी नहीं गुजार सकती, और यह बात उसके दिलो दिमाग में बार बार घूम रही थी। उस लम्हे एलियाना के दिल में एक मजबूत ख्याल पैदा हुआ कि वो किसी तरह अपने आप को इस रिश्ते से आजाद कर ले, लेकिन हालात उसके खिलाफ थे। वो जानती थी कि अगर वो इस वक्त इनकार नहीं करेगी तो जिंदगी भर उसे अपने फैसले के नताइज भुगतना होंगे। उसी दौरान एलियाना की जज्बाती हालत ने उसे बहुत कमजोर कर दिया और उसने महसूस किया कि उसके दिल और दिमाग में इंतशार है, मगर वालिदैन की मोहब्बत और हसान की सादगी को देखकर उसके दिल में कुछ हल्की सी नरम रोशनी भी जल रही थी, जो अभी उसके लिए समझना मुश्किल थी। एलियाना का दिल एक तरफ से गुस्से और बेचैनी से भरा हुआ था और दूसरी तरफ से उसके दिल में छोटा सा सवाल पैदा हुआ कि क्या वाकई वो हसान को समझ सकेगी। लेकिन अभी के लम्हे में उसका दिमाग मुकम्मल तौर पर नफरत और मुजाहमत में था और उसने सख्ती से फैसला कर लिया कि वो किसी भी तरह इस रिश्ते को कबूल नहीं करेगी, चाहे हालात कुछ भी हों। इसी कश्मकश के बीच एलियाना की माँ ने एक बार फिर सब्र से कहा, बेटी मोहब्बत सिर्फ दिखावे की चीज नहीं, जिंदगी के छोटे छोटे लम्हात में भी इसे महसूस किया जा सकता है। तुम्हें शायद अभी ये समझने की जरूरत है कि हसान की सादगी और मोहब्बत तुम्हारे लिए कितनी कीमती हो सकती है। एलियाना ने आंखें बंद की। दिल में बेबसी और गुस्से का मिला जुला तूफान था
اور اس لمحے اس نے محسوس کیا کہ اس کے دل میں ایک چھوٹا سا خوف بھی پیدا ہو گیا ہے، وہ یہ سوچ کر کہ اس کی زندگی واقعی اس فیصلے کے بعد بدل جائے گی۔ ایلیانا کی زندگی کا سب سے مشکل مرحلہ شروع ہو چکا تھا۔ اب حسان کے ساتھ باندھی گئی شادی کے بندھن میں بندھی ہوئی تھی، اور دل کے ہر کونے میں ایک بے چینی اور نفرت کی لہر دوڑ رہی تھی۔ شادی کے دن ہر چیز مکمل تھی، گھر میں خوشی کا سماں تھا، مگر ایلیانا کے دل میں خالی پن اور اندھیری فکر چھائی ہوئی تھی۔ وہ ہر لمحہ یہ سوچتی کہ کیسے اس کی زندگی اب اس شخص کے ساتھ گزرے گی جس سے وہ کبھی اپنا نہیں مانتی۔ حسان جو کہ ایک سادہ اور مخلص لڑکا تھا، ہر کسی کے لیے خوشی اخلاق اور نیک دل تھا، مگر ایلیانا اسے دیکھ کر صرف اس کی دہی عادات اور کم تعلیم پر نظر رکھتی۔ شادی کی تقریبات میں ابھی ایلیانا دل ہی دل میں سوچتی رہی کہ یہ سب صرف ایک رسمی بندھن ہے اور وہ کبھی بھی دل سے خوش نہیں ہوگی۔ جب شادی کی رسمیں ختم ہوئی اور دونوں کو اپنی پہلی رات کے لیے کمرے میں لے جایا گیا، ایلیانا نے حسان کی طرف ایک غصے اور درد بھری نگاہ سے دیکھا اور بولی، حسان، تم نے میری زندگی کا فیصلہ کیا ہے، مگر خبردار مجھے ہاتھ مت لگانا، میں تمہارے قریب نہیں آنا چاہتی۔ حسان نے دھیرے سے مسکراتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے ایلیانا، میں جانتا ہوں تم غصے میں ہو، مگر میں صرف تمہیں خوش دیکھنا چاہتا ہوں، تمہیں تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ ایلیانا کے دل میں یہ بات سن کر مزید غصہ اور بے چینی پیدا ہوئی۔ اسے لگا کہ یہ صرف دکھاوے اور فریب ہے، لیکن حسان خاموشی سے ایک چھوٹا سا تحفہ نکال کر ایلیانا کے سامنے رکھ گیا، ایک چمکتی ہوئی انگوٹھی، اور کہنے لگا، یہ تمہارے لیے شاید تمہیں خوش کرے۔ ایلیانا نے انگوٹھی اٹھا کر سائڈ پر رکھ دی اور اپنی طرف مڑ کر لیٹ گئی۔ دل میں ایک اندرونی تضاد تھا، ایک طرف نفرت اور دوسری طرف کسی قسم کا تجسس اور حیرت۔ حسان نے خاموشی سے نوافل ادا کی، پھر ایلیانا کے قریب بیٹھ کر بے دھیانی سے کہا، میں تمہیں دیکھ کر خوش نہیں رہ سکتا اگر تم اداس رہو، میں بس تمہاری خدمت کرنا چاہتا ہوں، تمہارے لیے زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ ایلیانا نے اس کے الفاظ کو محض رسمی باتیں سمجھا اور دل ہی دل میں سوچا کہ یہ سب محبت کا کھیل ہے، لیکن حسان نے اپنی مخلصانہ محبت اور صبر کے ذریعے ایلیانا کے دل میں پہلی بار ہلکی سی لرزش پیدا کی۔ رات بھر ایلیانا اپنے کمرے میں خاموش رہی، دل میں نفرت اور دل کی چھپی ہوئی جذباتی لہر کے بیچ الجھن میں، جبکہ حسان ہر ممکن طریقے سے اسے سمجھنے اور خوش رکھنے کی کوشش کرتا رہا۔ اگلی صبح حسان نے ایلیانا کو نرم لہجے میں جگایا، اس کے لیے ناشتہ بنایا اور نرمی سے کہا، ایلیانا، تم کچھ کھاؤ، یہ دن اچھا ہوگا۔ ایلیانا نے اس کی نرمی کو محض ایک عارضی عمل سمجھا اور خاموشی سے کھانا کھایا۔ دل میں ایک چھوٹا سا شکوہ تھا کہ یہ سب صرف اسے مطمئن کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ دن کے وقت حسان نے ایلیانا کے لیے گھر کے کام خود سنبھالے، کھانا بنایا اور ہر لمحہ اس کی خدمت میں لگا رہا، جبکہ ایلیانا نے ابھی تک اپنے دل کی دیواریں مضبوط رکھی ہوئی تھی۔ اس نے نہ کھانے کی تعریف کی، نہ کسی اور بات میں دلچسپی دکھائی۔ حسان کی محبت، نرمی اور صبر نے ایلیانا کے دل میں پہلی بار سوچ کا بیج بو دیا کہ شاید یہ شخص واقعی مخلص اور نیک دل ہے، مگر اس نے دل ہی دل میں خود سے وعدہ کیا کہ وہ کبھی بھی فوراً نرم نہیں ہوگی اور اپنے دل کی حفاظت کرے گی۔ پہلی رات اور اگلے دن کی کشمکش میں ایلیانا کی ذہنی حالت اتنی پیچیدہ تھی کہ اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا چاہتی ہے، مگر حسان نے ہر لمحہ صبر اور محبت کے ساتھ اس کے ہر رد عمل کو قبول کیا، اس کے باوجود کہ ایلیانا بار بار دوری اور ناراضگی دکھاتی رہی۔ حسان نے ایلیانا کے لیے چھوٹے چھوٹے تحفے لانے شروع کیے، نرم لہجے میں باتیں کی اور چھوٹے چھوٹے کام خود کیے، تاکہ ایلیانا کو محسوس ہو کہ اس کی قدر کی جا رہی ہے۔ لیکن ایلیانا اس سب کو محض فرضی اور رسمی سمجھتی رہی۔ ایلیانا کے دل میں نفرت اور حیرت کے بیچ ایک عجیب سا تضاد پیدا ہوا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ شخص واقعی مخلص ہے یا صرف دکھاوا کر رہا ہے۔
مگر حسان کی خاموش محبت، صبر اور مخلصانہ رویہ اہلیانہ کے دل کی دفاعی حصے میں ہلکی سی کھپن پیدا کر رہا تھا۔ وہ پہلی بار سوچ رہی تھی کہ شاید انسان صرف دکھاوے یا تعلیم کی بنا پر نہیں بلکہ دل سے محبت بھی کر سکتا ہے، اور یہ محبت کتنی طاقتور اور صبر کرنے والی ہوتی ہے۔ اہلیانہ کی پہلی رات کی کشمکش اور حسان کی مخلصانہ محبت نے اہلیانہ کے دل میں پہلی بار ایک ہلکی سی نرم روشنی پیدا کی، جو اسے اندر سے تھوڑا متجسس اور حیران کر رہی تھی، اور یہ روشنی اس کے لیے ایک نئی راہ کی شروعات تھی، مگر ابھی وہ مکمل طور پر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ دل میں نفرت اور خود کو بچانے کا جذبہ اب بھی مضبوط تھا۔ اہلیانہ کے دل میں ابھی بھی نفرت کی مضبوط دیواریں تھیں، اور وہ ہر دن حسان کی محبت اور خدمت کو ایک چال یا دکھاوا سمجھتی رہی۔ حسان صبح اٹھتا تو سب سے پہلے اہلیانہ کے لیے ناشتہ تیار کرتا، اسے نرم لہجے میں جگاتا اور چھوٹے چھوٹے کام خود کر کے اس کی راحت کی کوشش کرتا، لیکن اہلیانہ ان سب کاموں کو محض رسمی اور فرضی سمجھتی۔ وہ نہ گھر کے کاموں میں دلچسپی لیتی، نہ حسان کے لیے کھانا بنانے یا کپڑے دھونے میں ہاتھ بٹاتی۔ ہر چیز کو نظر انداز کرتی اور دل میں سوچتی کہ یہ سب صرف اسے قابو میں رکھنے کی کوشش ہے۔ حسان نے کبھی اس پر غصہ نہیں کیا، نہ کبھی ہاتھ اٹھایا۔ وہ جانتا تھا کہ عورت کے لیے محبت کا اصل مطلب برداشت اور احترام ہے، اور اسی صبر سے اہلیانہ کے دل میں چھوٹی چھوٹی ہلچل پیدا ہو رہی تھی، جسے وہ ابھی پہچان نہیں رہی تھی۔ دن کے معمولات میں بھی اہلیانہ حسان کی ہر حرکت کو نظر انداز کرتی، چاہے وہ کھانے میں اسے خوش کرنے کے لیے نیا ذائقہ لے آئے یا دن کے کام خود کر کے تھکن کے باوجود اس کی خدمت کرے۔ اہلیانہ خاموش رہتی اور دل میں سوچتی کہ یہ سب فریب ہے۔ حسان نے 1 سال کے عرصے میں ایک دن بھی برداشت نہیں چھوڑا۔ ہر دن اہلیانہ کے لیے محبت بھری چھوٹی چھوٹی چیزیں کی، اس کے پسندیدہ کھانے بنائے، چھوٹے چھوٹے تحفے لائے اور نرم لہجے میں بات کی، تاکہ اہلیانہ یہ محسوس کرے کہ وہ اس کی قدر کرتا ہے۔ لیکن اہلیانہ کے دل میں نفرت اور سختی ابھی بھی قائم تھی۔ رات کو جب اہلیانہ سسکیوں سے اداس ہوتی تو دل ہی دل میں خوش ہوتی کہ اس نے حسان کی محبت کو روک رکھا، مگر حسان خاموش رہ کر اہلیانہ کی ہر بات کو برداشت کرتا اور کبھی بھی اس کی بے روحی پر ناراض نہیں ہوتا۔ اہلیانہ کے دل میں ایک خوف بھی پیدا ہو گیا تھا کہ یہ شخص واقعی اس کے جذبات کو سمجھتا ہے، اور وہ اندر ہی اندر کچھ نرم ہونے لگی، مگر اپنے غرور اور خوف کی وجہ سے اس نے اپنی سختی کو برقرار رکھا۔ حسان صبح اٹھ کر اہلیانہ کے لیے چائے بناتا، ناشتہ تیار کرتا اور نرم لہجے میں کہتا، اہلیانہ دن اچھا ہو جائے گا، بس خوش رہو۔ اور اہلیانہ خاموش رہ کے دل میں سوچتی کہ یہ سب کچھ اس کے قابو میں آنے کے لیے ہے، مگر وہ اندر سے حیرت اور چھوٹی خوشی محسوس کرنے لگی، جسے وہ خود بھی قبول کرنے کو تیار نہیں تھی۔ دن بھر حسان اہلیانہ کے لیے چھوٹے چھوٹے کام کرتا، اس کے کپڑے دھو دیتا، گھر صاف کرتا اور کھانے کی تیاری میں لگ جاتا، جبکہ اہلیانہ ہر کام کو نظر انداز کر کے خاموش رہتی، مگر دل میں اسے یہ احساس بھی ہوتا کہ شاید یہ شخص واقعی مخلص اور نیک دل ہے، اور وہ اس سے نقصان پہنچانے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ اس عرصے میں اہلیانہ نے اپنے دل کی دیواروں میں پہلی بار ہلکی سی دراڑ دیکھی۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں حسان کی محبت کو محسوس کر رہی تھی، لیکن پھر بھی اسے یہ سب قبول کرنا مشکل تھا۔ اس نے خود سے وعدہ کیا کہ وہ جلدی نرم نہیں ہوگی اور اپنے دل کی حفاظت کرے گی۔ حسان کے صبر، مخلصانہ محبت اور روزمرہ کی چھوٹی چھوٹی خدمت نے اہلیانہ کے دل میں پہلی بار نرم روشنی پیدا کی، مگر اہلیانہ ابھی بھی خود کو اس روشنی سے بچا رہی تھی، اور ہر لمحہ دل میں نفرت اور حیرت کے درمیان الجھن میں تھی۔ وہ دیکھتی کہ حسان ہر دن اپنی محبت کے ذریعے اسے خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور دن کے اہتمام پر بھی تھکا ہوا ہو کر صرف اس کے لیے خوشی کے لمحات پیدا کرتا ہے۔ لیکن اہلیانہ کی بے روحی اور سختی اسے اندر سے ٹوٹنے پر مجبور کر رہی تھی، مگر حسان کا صبر اور مخلصانہ رویہ اس سے ہر بار تھوڑی سی امید دلاتا کہ شاید اہلیانہ بھی ایک دن اس کی محبت کو پہچان لے۔ دن اور رات کی یہ کشمکش
एलियाना के दिल और दिमाग में चल रही थी, वो खुद को हसन से दूर रखना चाहती थी, मगर दिल के किसी कोने में उसने पहली बार महसूस किया कि ये शख्स वाकई उसे चाहता है, उसकी कदर करता है और किसी भी कीमत पर उसे तकलीफ नहीं देना चाहता। एलियाना के अंदर ये छोटी छोटी तब्दीलियां आना शुरू हो गई थी, मगर वो अपने गुरूर और खौफ की वजह से उसे कबूल नहीं कर रही थी। और हसन हर लम्हा सब्र, मोहब्बत और खिदमत के जरिए इस दीवार को आस्ता आस्ता नरम कर रहा था, और एलियाना की दुनिया के रंग आस्ता आस्ता बदलने लगे। वो छोटी छोटी बातों में हसन की मोहब्बत को देखने लगी, मगर अब भी अपने दिल की मुकम्मल नरमियत और कबूलियत के लिए तैयार नहीं थी। यही कशमकश और बर्दाश्त का अमल एलियाना और हसन की जिंदगी का अहम हिस्सा बन गया, और हर दिन नए चैलेंज, नए एहसास और नई मोहब्बत के मौके लाता रहा। 1 साल की कशमकश और रोजमर्रा की बर्दाश्त के बाद एलियाना के दिल में हसन के लिए छोटी छोटी नरमी के आसार पैदा होने लगे थे। हालांकि वो अभी भी खुद को मुकम्मल तौर पर नरम करने के लिए तैयार नहीं थी, मगर हसन की सब्र, मोहब्बत और हर रोज की छोटी छोटी कुर्बानियों ने उसे अंदर से हैरत और तजस्सुस के काबिल बना दिया था। एक दिन जब एलियाना घर में अकेली थी और हसन ने महसूस किया कि उसका दिल उदास है, वो धीरे से उसके करीब बैठ गया और कहा, एलियाना, मैं तुम्हें यूं उदास नहीं दे सकता। तुम्हारे दिल का दुख मेरा भी दुख है, बस मुझे तुम्हें खुश देखना है। एलियाना ने इब्तिदा में इस बात को नजरअंदाज किया और दिल ही दिल में सोचा कि ये सब मोहब्बत का दिखावा है, मगर हसन ने अपने नरम लहजे और छोटी छोटी मोहब्बत भरे इशारों से एलियाना के दिल की दीवारों में पहली बार हल्की सी लर्जिश पैदा की। उस दिन हसन ने एलियाना के बालों में ऑयल लगाने की कोशिश की। 1 साल के बाद पहली बार इतनी कुर्बत से उसे छुआ, और एलियाना ने इब्तिदा में उसका हाथ हटाया और कहा, छोड़ दो मुझे तकलीफ हो रही है। हसन ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं छोड़ नहीं सकता, तुम्हें खुश देखना मेरी जिंदगी है, बस एक लम्हे के लिए आराम करने दो। हसन ने धीरे धीरे एलियाना के बालों में ऑयल लगाना शुरू किया और उसके सर और चेहरे पर स्क्रब भी किया। एलियाना खामोश बैठी रही। दिल में एक अजीब सा एहसास पैदा हुआ कि शायद ये शख्स वाकई मुखलिस और नेक दिल है। वो पहली बार महसूस कर रही थी कि मोहब्बत सिर्फ दिखावे या रस्मी रवैया नहीं, बल्कि एक हकीकी जज्बा है जो सब्र, कुर्बानी और मुखलिस दिल से आता है। हसन ने मुस्कुराते हुए कहा, अब शावर ले लो और पिंक ड्रेस पहनो, मैं तुम्हारे लिए तुम्हारी पसंदीदा बिरयानी तैयार करता हूँ। एलियाना हैरान थी कि इतनी बेरूही के बावजूद ये शख्स किस हद तक उसकी खुशी के लिए मेहनत कर रहा है। दिल में उसने पहली बार नरम दिल का एहसास किया, मगर अपने गुरूर और खौफ की वजह से उसे फौरन कबूल करने को तैयार नहीं थी। शावर के बाद एलियाना के चेहरे पर एक अजीब सी चमक थी, और वो महसूस कर रही थी कि दिल में एक हल्की सी खुशी और हैरत पैदा हुई है। उसने अपनी दोस्त को कॉल की और सब कुछ बताया। दोस्त ने कहा, एलियाना, हसन वाकई अच्छा इंसान है, तुम उसकी कदर करना वरना बाद में पछताओगी। एलियाना ने दिल ही दिल में सोचा कि शायद ये वाकई सच है कि हसन उसकी मोहब्बत के काबिल है, मगर उसने खुद को मुख्तात रखने का फैसला किया। शाम को हसन ने आस्ता आस्ता एलियाना के लिए गुलाब का फूल लाया और कहा, हैप्पी बर्थडे, ये तुम्हारे लिए है, तुम्हारी खुशी मेरी खुशी है। एलियाना के दिल में पहली बार वाकई हैरत और खुशी की मिली जुली कैफियत आई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इतनी मोहब्बत और मुखलिसाना रवैया वाकई मौजूद है। हसन ने फिर लिफाफा निकाला और कहा, ये हमारे नए घर के कागजात हैं और वो एलियाना के नाम किए गए हैं। एलियाना आंखों में आंसू लेकर बैठ गई। दिल में पहली बार एहसास हुआ कि ये शख्स वाकई उसके लिए अपनी जिंदगी वक्फ कर रहा है। हसन ने कांपती हुई आवाज में कहा, एलियाना, एक चीज मांगू? एलियाना ने सर हिला दिया। हसन ने कहा, हमेशा खुश रहना, तुम बहुत प्यारी और मासूम हो, तुम जैसी हम सफर मिलना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी है। उस दिन एलियाना ने पहली बार महसूस किया कि हसन की मोहब्बत महज रस्मी नहीं, बल्कि उसकी हर हरकत में हुर्साना जज्बा और खुलूस मौजूद है। दिल के अंदर एक नरम रोशनी पैदा हुई, मगर वो अभी भी मुख्तात थी, अपने गुरूर और खौफ की वजह से दिल खोलने के लिए तैयार नहीं थी। यही लम्हे एलियाना के लिए एक नई शुरुआत थी। पहली कुर्बत और नरमी के आसार उसके दिल में पैदा हुए,
اور حسان کی محبت نے اس کی زندگی میں پہلی بار حقیقی خوشی کے رنگ بھر دیے، جو اسے اندر ہی اندر سوچنے پر مجبور کر رہے تھے کہ شاید یہ شخص واقعی اس کی قدر کرتا ہے اور اس کے لیے ہر دن محنت اور صبر سے اپنی محبت ثابت کر رہا ہے۔